बैक टू जागो लाहौर। जनाब ख्वाजा सराब हमारे माशरे का वो हिस्सा हैं जो हमारे माशरे में लोगों के रहम करम पर ज़िंदगी गुजारते हैं। कोई भीख मांग कर अपना गुजारा करता है तो किसी के पेट की भूख साज़ों के ज़ोर पर पैरों की थाप से बचती है। उन ख्वाजा सराओं को पाकिस्तान में गुज़श्ता तकरीबन 77 सालों से कोई ख़ास मुकाम हासिल नहीं रहा और उन लोगों ने अपने हुकूक की जंगें तो बहुत लड़ी, मगर 2018 में ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन एक्ट उनकी मेहनत के समर के तौर पर सामने आया, जिसमें ख्वाजा सराओं के शनाख्ती कार्ड का हक़ मिला, उन्हें तालीम का हक़ मिला, बुनियादी ज़रूरियात का हक़, सेहत का हक़ और माशरे का शहरी होने का हक़ उन्हें दिया गया। मगर अब इस वक्त माशरे में यही कानून इन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के बजाय खौफ की अलामत बना हुआ है। इसकी बुनियादी वजह क्या है? किस तरह के क़वानीन मौजूद हैं अगर पाकिस्तान की बात की जाए जो कि ट्रांसजेंडर्स को प्रोटेक्शन देते हैं? तो इस पर हमने बात करनी है। इस पर बात करने के लिए कुरतुलैन वर्क ने हमें आज ज्वाइन किया है, जो कि लॉ एक्सपर्ट हैं और वकील भी हैं। उनसे जानेंगे कि हमारे क़वानीन में ख़ास तौर पर ट्रांसजेंडर के हवाले से किस तरह के जो क़वानीन हैं वो मौजूद हैं। कुरतुलैन, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक हैं जी मुनीबा, मैं ठीक हूँ, आप ठीक हो? और जी मैं भी ठीक हूँ। और साथ ही साथ महानूर चौधरी ने भी हमें ज्वाइन किया है, प्रैक्टिशनर हैं, सोशल साइंटिस्ट हैं, जेंडर राइट पर बात करती हैं। तो महानूर, आपको भी वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। महानूर, आप ही से स्टार्ट करूँगी। ट्रांसजेंडर राइट्स पे हमने बात करनी है। ख़ास तौर पर ये जो कम्युनिटी है हमारी, इसको तीसरा जेंडर कहा जाता है ना, फ़ीमेल, मेल और फिर ट्रांसजेंडर आते हैं। तो जहाँ पे हम देखते हैं कि बाकी दोनों जेंडर्स को उनके हुकूक प्रोवाइड किए जाते हैं, बेसिक चीज़ें प्रोवाइड की जाती हैं, वहाँ पे जो आप लोगों की कम्युनिटी है, किस तरह के चैलेंजेस, किस तरह के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको अभी भी स्टिल इन 2025 भी फेस करने पड़े हैं, इवन दो कि ट्रांसजेंडर एक्ट जो है ना वो 2018 में हमने पास भी करा लिया हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी अच्छा, बहुत सारे ऐसे मसले हैं जो अभी तक हमें फेस करने पड़ रहे हैं कम्युनिटी के लेवल के ऊपर। अब ये एरिया टू एरिया भी वेरी करता है। जब स्पेसिफिकली हम बात करते हैं साउदर्न पंजाब या इंटीरियर सिंध की बात करते हैं या केपीके की बात करते हैं, तो वहाँ पे रिकग्निशन का मसला अभी भी जारी है कि ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को अपनी शनाख्त के लिए भी स्ट्रगल करना पड़ रहा है। और इसके अलावा अब देखें, बहुत सारे ऐसे केसेस सामने आ रहे हैं। अब एक रिसेंटली केस एक सामने आया है, मैं इसलिए केसेस के ऊपर स्पेसिफिकली बात कर रही हूँ ताकि एग्जाम्पल बेस्ड कि हम डिस्कशन करें। अभी कराची में जो ट्रांसफोबिक का एक बहुत बड़ा केस सामने आया है, वालिदैन ने अपने बच्चे को सिर्फ टॉर्चर करके, करंट लगा के इसलिए मार दिया कि जी उसकी दोस्ती ट्रांसजेंडर कम्युनिटी के साथ थी, जबकि वो खुद अपनी जेंडर को एक्सप्लोर कर रही थी। और बट वालिदैन उस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं थे। उन्होंने एंड बेस्ड ऑन दैट ट्रांसफोबिक बिहेवियर, ठीक है, उन्होंने उसको ऑनर किलिंग की तरफ ले गए, उसको मार दिया। इसी तरह सेम केपीके में अभी एक और रिसेंटली केस आया एंड दैट इज स्पेसिफिकली रिलेटेड टू द प्रोटेक्शन। ठीक है, अब ट्रांसजेंडर की प्रोटेक्शन क्या है? लोग स्टिल उनको इजी टारगेट समझते हैं, इजी ऑब्जेक्ट समझते हैं। वो एक ट्रांस पर्सन जो है वो अपने फंक्शन के ऊपर डांस कर रही थी और उसको सरेआम गोली मार के उड़ा दिया गया। क्यों? इसकी क्या वजह है? इसकी वजह ये है कि स्टिल जो है, जो हमारी कम्युनिटी है ट्रांसजेंडर कम्युनिटी, उनके लिए जो प्रोटेक्शन मैकेनिज़्म है उसको नहीं हम इंश्योर कर पा रहे। ठीक है, अब स्पेसिफिकली पंजाब में बहुत सारी ऐसी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं, बट आई अनफॉर्चुनेटली जस्ट बिकॉज ऑफ देयर इज़ नो इंटीग्रेशन प्रोसेस इन अदर प्रोविंसेस, तो हमारी जो पंजाब की अच्छी प्रैक्टिसेस हैं वो मुख्तलिफ जगहों पर रेप्लिकेट नहीं हो पा रही। तो मेरा ख्याल से हमें इन 3 बुनियादी मसलों पर तो पहले बात करने की ज़रूरत है। पहला रिकग्निशन, दूसरा स्टिल जो सोसाइटी का रवैया है, जो ट्रांसफोबिक रवैया है जिसकी वजह से ऑनर किलिंग स्टिल इज़ देयर, और तीसरा क्यों अभी तक कम्युनिटी को इजी ऑब्जेक्ट समझा जा रहा है कि उनकी ज़िंदगी नहीं है, ज़िंदगी जीने का और एक बेहतर तरीके से गुजारने का हक तमाम उस इंसान को है जो इस मुल्क का शहरी है। तो क्यों नहीं दिया जा रहा? तो मेरे ख्याल से आज की गुफ्तगू हम इन 3 टॉपिक्स पे करते हैं, देन उसके बाद ज़रूर। लेकिन मैं ये भी जानना चाहूँगी कि जैसे आप एक पढ़ी लिखी हैं, ठीक है, आप इस चीज़ को अच्छा समझती हैं, आप अपने हुकूक को भी समझती हैं, सारी चीज़ों को समझती हैं, तो हम लोग या आपकी जो कम्युनिटी है ख़ास तौर पर ये बाकी मामलात में क्यों इतना इन्वॉल्व होती है? वो इस साइड पे क्यों नहीं आती, तालीम की साइड पे क्यों नहीं आती कि अपने अंदर एक शऊर लेकर आया जाए, ताकि जब आपके अंदर शऊर आता है ना तो आप खुद सोसाइटी को फेस कर पाते हैं, आप चैलेंजेस को फेस कर पाते हैं। तो क्यों हमने ये इजी समझ लिया है कि हम डांसर्स की तरफ चले जाएंगे, हम इवेंट्स की तरफ चले जाएंगे, अगर कम्युनिटी की बात की जाए, ना कि हम तालीम की तरफ आएँ?
اچھا اس کی نا ایک بنیادی جو اچھی پریکٹس ہے ہمیں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ہمیشہ لوگ مجھ سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ پڑھی لکھی ہیں, آپ کامیاب ہیں, آپ ایکسپرٹ ہیں, بٹ اس کے پیچھے یہ جاننا ضروری ہے کیسے ہوں. ٹھیک ہے, اس کا ایک بہت بڑا سپورٹ سسٹم جو ہے میرا وہ دیٹ از مائی فیملی. اور ہر سوسائٹی جو ہے وہ کنسٹرکٹ ہوتی ہے مختلف فیملیز کو ملا کے. ٹھیک ہے, اب میں اگر فیملی میں ایکسیپٹیڈ ہوں, مجھے تعلیم بیسک بنیادی حق ہے نا, تعلیم حاصل ہوگی, صحت حاصل ہوگی, میرا بیسک لیونگ سٹائل جو ہے وہ تمام مین اسٹریم سوسائٹی کی طرح جو ہے وہ گروم ہوا ہے. اب باقی ٹرانس کمیونٹی جو ہے, میں نے اسٹارٹنگ میں کہا یہ ایریا ٹو ایریا ویری کرتا ہے. اب باقی ٹرانس کمیونٹی کو بیسک سپورٹ سسٹم ہی نہیں ہے, فیملی ہی ڈس اون کر دیتی ہے, تو آپ کو بنیادی آپ کے حق کیسے ملے؟ جب فیملی ڈس اونرشپ ہو جاتی ہے تو اس کمیونٹی کا بنیادی مقصد کیا بن جاتا ہے؟ روٹی کپڑا اور مکان. اب وہ روٹی کپڑا مکان کے لیے سوسائٹی جو ہے ان کو جن بیسک سورس آف ارننگ کی طرف دھکیلتی ہے وہ اسی طرف جاتے ہیں, کیونکہ شعور نہیں ہوتا نا اس ایج میں. 14-15 سال کی عمر میں آپ کو کیا شعور ہوگا؟ سوسائٹی آپ کو جس طرف دھکیلے گی آپ اس طرف جائیں گے. یہ تو آپ کی فیملی کا مقصد ہے اور ان کی ذمہ داری ہے کہ بچے کی گرومنگ کریں. آپ کا وہی نہیں پلر رہے گا تو پھر آپ کا بچہ کسی بھی غلط پریکٹس میں جا سکتا ہے. تو یہ ایک جیسے ہم لوگ عام ایک ایگزامپل بھی دیتے ہیں نا کہ آپ اپنے بچے کو دیکھیں گے نہیں, اس کے اوپر جو ہے نظر نہیں رکھیں گے تو آپ کا بچہ باہر کسی بھی غلط چیزوں میں, کسی بھی غلط فرینڈشپ میں پڑ سکتا ہے. تو یہ چیزیں سیم ہر جگہ بھی ہو رہی ہوتی ہیں. تو میں خلوت اللہ آپ کی طرف آؤں گی. ٹرانسجینڈر رائٹس ان پاکستان کے اوپر آج ہم بات کریں گے کہ کیا کیا رائٹس ہیں جو کہ ہمارا جو آئین ہے, ہمارا جو قانون ہے وہ ٹرانسجینڈرز کو دیتا ہے. منیبہ, سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ٹرانسجینڈر جو ہیں وہ انسان ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ہم ان کو انسانوں میں شامل ہی نہیں کرتے. ہم جو پاکستان میں رہتے ہیں تو پاکستان چونکہ اسلام کے نام پہ بنا ہے, اور اسلام میں جتنے بھی حقوق دیے گئے ہیں وہ انسانوں کو دیے گئے ہیں, وہ پرٹیکولرلی کسی سیکس یا جینڈر کو نہیں دیے گئے. اس میں سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرماتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء, کہ اللہ جیسا چاہتا ہے ماں کے رحم میں بچے کو بناتا ہے. یعنی کہ آپ میل ہیں, فیمیل ہیں یا ٹرانسجینڈر ہیں, یہ اللہ کا حکم ہے. ہماری سوسائٹی کو سب سے پہلے تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ٹرانسجینڈر جو ہیں وہ ہیومن بینگز ہیں. جب آپ کی سوسائٹی میں ایکسیپٹیبلٹی آ جائے گی تو اگر کسی بھی گھر میں کوئی ایسا بچہ پیدا ہو جاتا ہے جو ٹرانسجینڈر ہے, جیسا کہ ماہنور نے کہا, ماشاءاللہ یہ بہت خوش قسمت ہیں کہ ان کی فیملی نے نہ صرف ان کو ایکسیپٹ کیا بلکہ انہوں نے اس کو تمام اپرچونٹیز پرووائڈ کی. تو ہماری سوسائٹی میں اگر کسی کے گھر میں کوئی ٹرانسجینڈر پیدا ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے تو ماں اور باپ ہی ڈس اون کر دیتے ہیں. اس کے بعد اگر ماں اور باپ کچھ دیر تک بچے کی آئیڈینٹی کو چھپا کے بھی رکھتے ہیں, اس کو بیٹا یا بیٹی کے کپڑے پہنائے رکھتے ہیں, وچ از ناٹ پاسبل, تو کچھ عرصے کے بعد جو ہے وہ بالکل بہن بھائی, ہاں جیسے ہی بچہ اسکول جاتا ہے اس کو اسکول میں اس طرح کا ماحول نہیں ملتا, تو فائنلی ان کی الگ سے ایک کمیونٹی بنا دی گئی ہے, خواجہ سرا کمیونٹی جس کو ہم کہتے ہیں. اب اگر ہم ان کے پاکستان میں حقوق کی بات کرتے ہیں تو آئین پاکستان جو ہے جس میں فنڈامنٹل رائٹس موجود ہیں, تو فنڈامنٹل رائٹس دے آر فار ایوری ون, جس میں رائٹ ٹو لائف ہے, رائٹ ٹو لبرٹی ہے, رائٹ ٹو گیٹ ایجوکیشن ہے, رائٹ ٹو گیٹ ریزیڈنس ہے, رائٹ ٹو آپ کا جو پروفیشن کا رائٹ ہے کہ آپ اپنی مرضی سے کسی بھی پروفیشن میں جا سکتے ہیں. اور سب سے جو امپورٹنٹ ہے آرٹیکل 14 جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے رائٹ ٹو ڈگنیٹی, ٹھیک ہے, وقار کے ساتھ, عزت کے ساتھ جینے کا رائٹ جو ہے وہ ان کو بھی حاصل ہے. کا رائٹ ہے ٹرانسجینڈر پروٹیکشن ایکٹ, جی پروٹیکشن ایکٹ, پروٹیکشن اس میں لکھا ہوا ہے, لیکن جیسے ماہنور نے بات کی کہ آنر کلنگ بھی ہو رہی ہے اس میں باقی چیزیں بھی, کہیں پر بھی ہم ایسے کیسز دیکھتے ہیں کہ آپ خواجہ سراؤں کے ساتھ بدتمیزی بھی کر رہے ہیں, مار پیٹ بھی کر رہے ہیں, ان کے اوپر زیادتی بھی کر رہے ہیں اور ان کو مار بھی رہے ہیں. اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ ہے, وہ یہ کہ 2009 میں سب سے پہلے سپریم کورٹ نے, جو کہ ہماری ایپیکس کورٹ ہے پاکستان میں, جناب چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی سربراہی میں ایک کیس ڈاکٹر محمد اسلم خاکی بنام SSP آپریشنز راولپنڈی کے نام سے کیس تھا, جس میں ٹرانسجینڈرز کے جتنے رائٹس ہیں ان کو ایسرٹین کیا گیا تھا, اور انہوں نے باؤنڈ کیا تھا پروونشل گورنمنٹس کو کہ آپ ان کو الگ سے
ایک کمیونٹی ایڈمٹ کریں. اس سے پہلے صرف میل اور فیمیل کی جینڈر موجود تھی اور نہیں تھا. ہاں وہ خود کو یا میل سمجھتے تھے. وہ خواجہ سرا جن میں فیمنش جو کریکٹرسٹکس تھیں وہ زیادہ تھیں, وہ فیمیل کے اس میں چلے جاتے تھے کالم میں, اور جن میں میل کی کریکٹرسٹکس زیادہ تھیں وہ میل میں چلے جاتے تھے. تو سب سے پہلے تو ان کو یہ ہمیں ایکسیپٹ کرنا کہ یہ الگ سے ایک کمیونٹی ہے, میل, فیمیل اینڈ دین ٹرانسجینڈر. اور اسی فیصلے کو بیس بناتے ہوئے پھر 2018 والا جو ایکٹ ہے جس میں ان کے رائٹس کا جو پروٹیکشن ہے وہ اس پہ لا تو بنا دیا گیا ہے. اب اصل مسئلہ تب آتا ہے جب اس کو امپلیمنٹیشن کا ٹائم آتا ہے. اب ہماری سوسائٹی میں لا کو امپلیمنٹ کس نے کرنا ہے؟ ڈیفینیٹلی پولیس نے نا. جب بھی کوئی کرائم ہوتا ہے کسی کے بھی اگینسٹ, جب خواجہ سرا کے اگینسٹ ہوتا ہے تو سب سے پہلے ان کے پاس جو فورم ہے وہ پولیس ہے. تو بیسک بات تو یہ ہے کہ اس کو وہاں پہ سیریس ہی نہیں لیا جاتا, اس کو اس طرح سے لیا ہی نہیں جاتا کہ یہ کسی انسان کی فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں یا اس کی وائلیشن ہو رہی ہے. ان کے خلاف ڈیلی بیسس پہ جنسی تشدد, فزیکل تشدد, اور سب سے بڑا جو ہے وہ سائیکولوجیکل پریشر ہے ان کے پاس.